وأحسن منك لم قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ سیدنا محمد مالا علی سیدنا محمد مبعد علی کل ذرت میں اطال پال پہ مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ مومن آیت نمبر بہا سٹھ آج کا موضوع کیا ہم دنیا کو اپنا رب تسلیم کر کے اسی کی فکر میں ڈوب گئے ہیں اس کے ساتھ سامنے کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اللہ جعل لتسکنوا یہ والنہار مبصرات إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ الله هي, هي جس نے تمهارے لئي رات بنائي تاكي تم اسم آرام باؤو وردن کو ديخنه لئي روشن بنايا بے شک اللہ لوگوں پر فضل فرمانے والا ہے لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے سامن اکرام مومن آیت نمبر 62 اللہ ربکم یہ اللہ تمہارا رب ہے خالق و کل شعین ہر چیز کا بنانے والا ہے لا الہ الا ہو کوئی معبود نہیں ماسوا اس کے فَأَنَّا تو بس تم کہاں الٹائے جا رہے ہو كزالكا اسی طرح يُعْفَقُ الَّذِينَ الْتَائِ الٹائے گئے وہ لوگ قَانُوا بِآیَتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ جو اللہ تعالیٰ کی احکامات سے نشانیوں سے دیدہ دانستہ انکار کرتے تھے سامنے کا بنیادی مضامین ہیں اللہ تعالیٰ گزشتہ جو آیت گزری ہے آیت نمبر اکاسٹھ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیاں بتائی اور اس کے تفصیل میں میں نے آپ کو مضمون بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں جو ہیں وہ اس کی قدرت کا اظہار ہے ہمارے پشتوں میں ایک مثال ہے کہ خدے چال دل ندِ خب قدرتون پی جنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے لیکن اس کی قدرتوں سے پہچان ہوتی ہے اس کی تو بہرحال یہ ایک بڑا جو ہم نے مضمون سنا اس میں بہت بڑی نشانی اللہ تعالیٰ نے پیش کی کہ رات اور دن کی یعنی اور یہ بات جو ہے ان انََف اختلاف اللََََََََََََََََّنحار بلفُل قلتی تجریف البہر بمر اللہ آیات یعنی رات اور دن کو اللہ تعالیٰ نے متعدد مواقع پہ اس کو پیش کیا ہے اپنی نشانی کے طور پہ اور یہ ایک ایسی نشانی ہے سامنے کام کہ ہر پڑھنے لکھنے والا یا جاہل شخص بھی اس کے بارے میں سوچ سکتا ہے سمجھ سکتا ہے پرکھ سکتا ہے انسان یعنی اتنی عقل اللہ تعالیٰ نے ضرور اس کو دی ہوئی ہے کہ بغیر کسی تعلیم کے یہ کسی نتیجے پر پہنچ سکتا ہے یہ ایک بات نوٹ کر لے بغیر کسی تعلیم کے مزید کسی تعلیم کے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو دیکھ کے یہ کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ سکتا ہے تو وہ اب یہ دیکھیں آج جو ہم نے آیت پڑھی ہے ذالکم اللہ ربکم خالق و کلِشعین لا الہ الا ہو اب اس میں اگر آپ دیکھیں ایک بہت گہرا مضمون ہے اس آیت نمبر سٹھ میں اور اس میں بنیادی جو اللہ تعالیٰ ہے وہ اپنی یعنی جو بنیادی وجہ علوہیت ہے وہ بتا رہا ہے دیکھیں الہ کسے کہتے ہیں یا یہ کلمہ طیبہ کا پہلا جملہ استعمال ہوا ہے نا لا الہ الا اللہ ہم کہتے ہیں نا تو وہ لا الہ الا ہو وہی جملہ ہے تقریبا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ایک بات جو ہے ساون اکرام بہت زیادہ ذہن نشین ہونی چاہیے میرے اور آپ کے کہ بنیادی جو نقطہ ہے انسان کی کامیابی کا وہ توحید ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو الہ واحد تسلیم کر لیں اور یہ مضمون تھوڑا سا اگر میں اس کی تفصیل کروں تو اس میں مضمون یہ ہے کہ دیکھیں جب تک اللہ تعالیٰ ہمارا مقصد حیات نہیں بن جاتا اور ہم اسے زندگی کا حاصل نہیں بنا لیتے جب تک تو اس وقت تک وہ الہ واحد ہمارا نہیں بن سکتا یہ اپنی کتاب میں یہ بات نوٹ کر لیں ایک ایک جملہ ہے اس کو لکھ لیں یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں ایک جملہ ہے آپ اس کو جالی حروف میں کمپیوٹرائز کر کے آپ اپنا لگا بھی سکتے ہیں اپنے ڈرائنگ روم میں کیا کہ جب تک اللہ حاصل زندگی ہم نہ سمجھ لیں اس کو اللہ تعالیٰ کو یا مقصد حیات تسلیم نہ کر لیں اس وقت تک ہم اس کو الہ واحد بنا ہی نہیں سکتے یہ ایک جملہ نوٹ کر لیں تو اللہ تعالیٰ اس وقت ہمارا الہ واحد ہوگا جب ہم ساری توجہ اس کی طرف کر لیں اور اسی کو حاصل زندگی بنا لیں اور وہ ہمارا حاصل زندگی ہے اس کے علاوہ تو دیکھیں کسی اور چیز کا تو وجود ہی نہیں ہے یہ بات ذرا ذہن میں رکھ لیں کوئی اور لا موجودہ الا اللہ اللہ کے سوا کسی کوئی شے موجود ہی نہیں ہے اپنی اصل میں یہ جو ہمیں نظر آ رہا ہے یا جو کچھ ہمارے سامنے ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یہ پیدا ہو گیا اور وہی چیز اللہ تعالیٰ اس آیت میں بتا رہے خالق و کل شعر ہر چیز کا خالق ہے ہر چیز اس کے ارادے کی وجہ سے ہے اور اس کے چاہنے کی وجہ سے ہے اللہ نے چاہا تو یہ مخلوقات پیدا ہو گئی اور وہ چاہت کی بنیاد کیا تھی پہچان معرفت فَأَحْبَبْتُ أَنْ أُعْرَفَ فَخَلَقْتُ الخلق میں نے چاہا میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا حدیث کا مشہور مضمون ہے کہ کن تو کنزن مخویََََََََََََََََََ ف احبب تو ارفا الخلق میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا میں نے چاہا کہ میں پہچان لیا جاؤں بس میں نے مخلوق پیدا کی اب یہ دنیا اللہ تعالیٰ کی چاہت کا اظہار ہے اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ انسان مجھے پہچان لے میرے قریب آ جائے مجھے میرا دیدار کر لے سبحان اللہ یہ کتنے آپ دیکھیں عظیم و شان مقاصد ہیں یا درجات ہیں جس تک اللہ تعالیٰ ہمیں پہنچانا جاتا ہے پہنچانا چاہتا ہے یہاں اس آیت میں مضمون آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ذالکم اللہ ربکم یہ اللہ تمہارا رب ہے اب دیکھیں رب تھوڑا سا اگر آپ میری بات کو توجہ سے سنیں عام طور پہ ہم نے رب کا معنی محدود کر لیا ہے رب مطلب پالنے والا ایسی بات نہیں ہے رب ایک وسیع مفہوم کے طور پہ قرآن میں استعمال ہوا ہے اور اگر آپ یعنی میری بات کی تھوڑی سی اگر آپ تفصیل جاننا چاہیں تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ قبر میں جب مردے کو رکھا جاتا ہے تو جو پہلا سوال ہے من رب بک رب تمہارا کون ہے آج کل تو بلا تمثیل کے میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ہمارا رب اس وقت کون ہے یا ہم نے کس کو اپنا رب بنایا ہم نے دنیا اور مافیہا کو اپنا رب تسلیم کر لیا ہے کوئی کہتا ہے میرا یہ کام جو ہے یہ دیکھیں میں اس بات پہ غور کریں آپ کوئی کہتا ہے میرا جو بینک بیلنس ہے مثال کے طور پہ کسی کے پاس اگر کوئی دولت بھی ہے تو وہ کہتا ہے یہ ہے میرا رب یعنی میں اس کے ذریعے زندہ رہوں گا یا زندہ رہوں گی یہ میرے پاس یہ اثاثہ ہے سرمایہ ہے کسی نے اگر کسی کے پاس ہے عام طور پہ تو یعنی ایسا نہیں ہوتا نا لوگ جو ہے اکثریت جو ہے وہ درمیانے طبقے کی ہے لیکن کسی نے اپنے پیسے کو اچھا کسی نے اپنے کاروبار کو اپنا رب تسلیم کر لیا میں گیا تھا حج پہ تو اب دیکھیں وہاں حج تو انسان کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے ایک فرض ہے وہاں ہونا یہ چاہیے کہ آپ یہاں سے جب جائیں پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں کہ آپ یہاں سے جائیں تو یہ دنیاوی فکریں وغیرہ یہ یہاں چھوڑ کے چلے جائیں لیکن وہاں میرا مشاہدہ یہ تھا یعنی میں وہ رب کی بات کر رہا ہوں اس ایک شخص تھا اس کا کارخانہ تھا انڈسٹریل سٹیٹ میں میرا مطلب یہ ہے کہ کلاس یعنی روم میٹ تھا حج میں اور جاننے والے تھے ہمارے سب لوگ تو وہ اکثر بات کرتا تھا اپنے کارخانے والے منیجر سے یہ وہ کہ بھئی کیسا چل رہا ہے کارخانہ کیا اور پھر یہ الفاظ اس کے یہ تھے کہ یہ کارخانے کو تو میں چلاتا رکھنا چاہتا ہوں اب یہ دیکھیں وہاں رہ کے اس کو کارخانے کا خیال تو بات تو پوری نہیں ہے لیکن لیکن یہ ہے کہ آپ گئے ہیں تو اب آپ وہاں پہ اپنی توجہ رکھیں اپنی عبادات پہ توجہ رکھیں آپ یہاں کی فکر کر رہے ہیں اور پھر ایک ارادے کا اظہار بھی کر رہے ہیں یہ ویسی میں نے ایک جملہ آپ کو کہہ دیا کہ کچھ لوگوں نے اپنے کاروبار کو اپنا رب تسلیم کر لیا ہے کچھ لوگوں نے بڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات کو اپنا رب تسلیم کر لیا ہے بھائی فلانا میرا خاص وہ ہے یعنی جاننے والا ہے میرے وزیر اعلیٰ سے تعلقات ہیں میرے ڈی آئی جی صاحب سے تعلقات ہیں میرے فلاں سے تعلقات ہیں ان تعلقات کو وہ پھر روا رکھتے ہیں کبھی کبھی جب بھی جاتے ہیں کچھ تحفے طائف کبھی دعوت کر لی صاحب کی کیا ہوا کیا ہوا کچھ لوگوں نے عہدوں کو اپنا رب بنا لیا ہے عہدوں کی ایک دوڑ لگی رہتی ہے یہ جو ہے نا گریڈز کی چکر لگا رہتا ہے اور پھر یہ ہے کہ ہر جو وہ ہے مثال کے طور پہ جو فوج میں کیپٹن بنتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ میں اونچے عہدے ہر یہ یعنی نہیں خواہش تو رکھتے ہیں اگرچہ بہت سے لوگ نہیں پہنچ سکتے کہ بھئی چیف آف آرمی سٹاف مثال کے طور پہ یا جو ہے فور سٹار یا تھری سٹار بننا چاہتے ہیں ہر شخص یہ ایک فوجی جو ہے آفیسر یہ خواہش رکھتا ہے کہ میں بڑھتا رہوں بڑھتا رہوں پھر وہ کوشش بھی کرتا ہے لیکن یہ چاہتے ہیں یعنی اپنی خواہشات پھر وہ عہدے جو ہیں تو پھر عہدے لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں ہر محکمے میں عہدے حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کو اپنا رگ تسلیم کر لیا جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ بس یہ کرسی ہے میرے پاس یہ میں تو یہ ربوبیت ہے اربابم من دون اللہ بہرحال میں یہ رب کی تشریح کر رہا ہوں سامن کرام ہمارے ذہن میں رب کا یہ تصور نہیں ہے جبکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک بنیادی نقطہ ہے سامنے کرام رب آپ کسی ہستی کو اپنا رب تسلیم کر لیں اب یہ ہے نا کہ جب رب تسلیم کر لیتے ہیں یہ مجازی جو ہم نے رب بنائے ہوئے نا کاروبار ہے نوکری ہے عہدے ہیں عوامی نمائندی کے عہدے ہیں یہ اس کو ہم نے رب بنایا وائے ہے پھر اس کو ہم یعنی سمجھتے ہیں کہ بس یہ حاصل ہو جائے میں تو ہماری بس پانچوں گھی میں ہوں گی تو یہ تھوڑا سا سمجھ کرام میں مطلب آپ کو یہ بتا رہا ہوں خود بھی یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ رب حقیقی رب ہے کون تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ذالکم اللہ ربکم اچھا رب میں ایک بات اور ہے سامنے کرام کہ ایک تو آپ اس میں کچھ طاقت دیکھتے ہیں اس ہستی میں یہ مجازی بھی میں بات کر رہا ہوں آپ نے اگر روپے پیسے کو اپنا رب تسلیم کر لیا ہے اور اپنے جو بھی میں نے آپ کے نام لیے اس کو ہم نے رب بنا رکھا ہے کہ یہ ہمارے رب یہ ہمارے کام آئیں گے پھر آپ اس کو چاہتے بھی ہیں ان چیزوں کو چاہتے ہیں مثال کے طور پہ کارخانہ ہے تو وہ اس کو آپ چاہنے بھی لگتے ہیں کاروبار ہے چمک رہا ہے اس کو آپ چاہنے بھی لگتے ہیں یا مثال کے طور پہ بیوی بچے ہیں اس کو بھی آپ چاہنے لگتے ہیں مثال کے طور پہ چاہت کی بات ہے لیکن یہاں رب کے معنی جو ہے نا کہ آپ کا وہ ضروریات آپ کا یہ یقین ہو کہ یہ چیز میری ضروریات پوری کر رہی ہے خواہ وہ مجازی ہوں یا حقیقی ہوں رب وہ ہوتا ہے اب اللہ رب رب حقیقی ہے اچھا اب یہ رب جو ہے اللہ کو رب تسلیم کر لینا اس پہ ہمارا ذہن نہیں آتا وہ عمومی جو ہم وہ کہتے ہیں عام طور پہ کہ ہاں اللہ تعالی ہمارا پروردگار ہے یا رب ہے اصل میں کسی چیز پر بھی ہم سوچتے نہیں ہیں یہ جو دینی اصطلاحات ہیں نا اس پہ ہم سوچتے بھی نہیں ہیں اب الہ ہے آپ دیکھ لیں اس پہ ہم نہیں سوچتے اس کو بھی عبادت ہے اس پہ ہم نہیں سوچتے اچھا اسی طرح رب ہے اس پہ بھی ہم نہیں سوچتے عام معنی ہے بس رب پروردگار اور مزید اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتے لیکن یہ جو رب کا معنی ہے حقیقی تو یہ بہت بڑی انسان میں تبدیلی پیدا کر دیتا ہے اللہ ہمارا خالق ہے ذالکم اللہ ربکم خالق اللہ تعالی ہمارا خالق ہے ایک دیکھیں وہ جو میں پہلے بات کہہ رہا تھا نا کہ کسی زیادہ علم کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ ظاہری طور پہ اگر کچھ اندازہ یا جمع تفریق کرنی چاہیں تو وہ اب دیکھیں ہمارا رب جو ہے وہ خالق بھی ہے ہمارا جو اللہ ہے وہ ہمارا خالق ہے اب خالق ایسا خالق ہے یعنی ایسا خالق و مالک ہے کہ وہ ہماری ربوبیت بھی کر رہا ہے ماں کے پیٹ میں اس نے مجھے نو مہینے تک رکھا مثال کے طور پہ اور وہاں مجھے وہ رزق دیتا رہا میری پرورش کرتا رہا اچھا پھر میں جب دنیا میں آیا میرے لیے خوراک کا پہلے سے بندوبست موجود تھا ماں کے سینے میں دودھ کے چشمے اس نے بہا دیے اور اس قابل بنا دیا ماں کو کہ وہ بچے کو دودھ پلا سکے اب یہ یہ میری ربوبیت ہے پھر دیکھیں میں مثال کے طور پر پہ پہلے یہ آدھے ہاتھ کا تھا مثال کے طور پہ جب ماں کے پیٹ سے اب اس وقت آپ پانچ فٹ نو انچ میرا قد ہے پھر یہ درجہ بدرجہ میری ربوبیت وہ کرتا رہتا ہے میرے رب اور مجھے یعنی ہر طریقے سے مجھے پال رہا ہے وہ مجھے رسک بھی وہ دے رہا ہے رسک کے اسباب اس نے مہیا کیے ہیں اچھا پھر یہ ہے کہ اب مجھے دیکھنا ہوگا کہ یہ جو ساری ربوبیت وہ کر رہا ہے اب وہ مجھ سے کیا چاہتا ہے مجھ سے کیا چاہتا ہے اب مجھے پھر پتہ لگتا ہے قرآن کے ذریعے کہ وہ مجھ سے بندگی چاہتا ہے اب پھر دوسرا سوال یہ ہے کہ بندگی میں فائدہ کس کا ہے اگر میں رب کی بندگی اختیار کر لوں اس کے حکم کے سامنے سر جگا دوں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو یعنی اس میں فائدہ کس کا ہے تو مجھے جواب یہ ملتا ہے عقل مجھے بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے اس کو تو کسی چیز کی حاجت ہی نہیں ہے پھر مجھے پتہ لگتا ہے کہ جو بندگی کا مطالبہ ہے یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بلند تری درجات سے نوازنا چاہتا ہے اور وہ درجات کیا ہیں ملاقات لقاء اللہ معرفت قرب اور دیدار یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں سامنے کا اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ذات تصور سے بالا ہے پھر اس کی ملاقات اس کی پہچان اور اس کا قرب اس کے جو بڑائی ہے یعنی جو اچھائی ہے جو خوبصورتی ہے اس کا اس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ان درجات تک ہمیں پہنچانا چاہتا ہے تو پھر وہ اس لیے اس نے حکم دیا ہے کہ بندو اگر تم میرے پاس آنا چاہتے ہو مجھ سے ملاقات کرنا چاہتے ہو اور میرا دیدار کرنا چاہتے ہو تو تم میری بندگی شروع کر دو اس کا واحد علاج جو ہے واحد طریقہ جو ہے اور واحد راز جو ہے وہ بندگی رب ہے بندگی اللہ کی اچھا اب یہ ہے کہ میں ایک نقطہ کہنا چاہ رہا تھا چلیں پھر جب اللہ تعالیٰ چاہے گا تو کہہ دوں گا ذالکم اللہ ربکم ہمیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم بندگی کرو بندگی کرو کیونکہ اور تمہارا کوئی مقصود ہی نہیں ہے بندگی کی جاتی ہے مقصود کی یہ عبادت کی جاتی ہے مقصود کی عزت علی کا مشہور مقولہ ہے کہ مقصود کا معبود کا جو تمہارا مقصود ہے وہی تمہارا معبود ہے تو وہی تمہارا معبود ہے اور یہ ایک بات سادی سی بات ہے سامنے کرام تھوڑا سا اگر آپ غور کریں جو چیز دیکھیں آپ دنیا میں جس چیز کو ترجیح بنا لیں خواہ وہ دنیا ہے یا آخرت ہے جس چیز کو بھی آپ ترجیح بنا لیں پھر آپ کی ترجیحات زندگی گزارنے کی ترجیحات وہی بن جاتی ہیں اور ارادہ اگر آپ ترجیح کر لیں ترجیح بنا لیں آخرت کو پھر آپ کے تمام کاموں میں آخرت نظر آئی گی بنیادی طور پہ تو دیکھیں سامنے کرام نیت نیت کی بات ہوتی ہے نیت ارادل من اراد الاخرہ ارادہ ہے جس نے ارادہ کر لیا آخرت کا تو جب جس نے ارادہ آخرت کا کر لیا پھر زندگی گزارتے ہوئے ہر وقت یہ آخرت اس کے مد نظر رکھی اسی کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی یاد اللہ آپ کی اگر منزل ہو گئی ترجیح ہو گئی تو پھر آپ اللہ کی یاد میں دنیا میں زندگی گزاریں گے لیکن اگر آپ کی ترجیح دنیا میں زندگی گزارنے کی دنیا بن گئی تو پھر لازمی بات ہے سامنے کرام دیکھیں میں یہ بات بہت آہستگی سے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ سمجھ لیں اس میں جذباتیت کا کوئی عنسل نہیں ہے اگر دنیا آپ نے ترجیح بنا لی یا دنیا کو ترجیح دے دی پھر اس کا ایک لازمی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یاد سے آپ کا دل غافل ہو جائے گا من اخفلنا قل عن ذکرنا اللہ تعالی کی یاد سے آپ کا دل اب آپ کی توجہ دنیا کی طرف ہو جائے گی کھا لے پی لے جی لے اچھا کھانا اچھا رہنا اچھا پہننا یہ آپ کی ترجیحات ہو جائیں گی پھر مال سمیٹنا ہیر سے دنیا حرص دنیا میں آپ م... یعنی وہ حرص اب حرص تو کافی دنیا اب دنیا کی حرص اس میں مال و دولت کی بھی حرس... پھر اس میں عہدوں کی بھی حرص ہو سکتی ہے ایسا اکرام پھر اس میں اولاد کی بھی حرس ہو سکتی ہے م... یعنی ا... اچھے گھر کی بھی ا... ا... آپ حریص بن سکتے ہیں کہ میرا اچھا گھر ہو اچھا رہنا ہو کھانا ہو پہننا ہو یہ وہ اور یہ لگے رہے ہیں اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کی منزل اور نیت دنیا ہو گئی تو پھر بہت مشکل ہوتا ہے سامع الام آخرت میں بڑی مشکلات ہیں گی قبر میں مشکلات ہیں گی کیونکہ پھر آپ عملاً آپ اللہ کو رب تسلیم ہی نہیں کیا آپ نے یعنی کر ہی نہیں سکتے یعنی اللہ کو معبود بنا ہی نہیں سکتے کیونکہ دیکھیں یہ ایک عام سا جملہ ہے سامن کرام میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مقصود ہوگا معبود ہوگا جو آپ کا مقصد آپ نے بنا لیا نا تو وہی آپ کے ذہن میں رہے گا ہائے دنیا ہائے دنیا کافی لوگوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں لم اللہ الحیات الدنیا عارد عم من تولا عن ذکرنا لم اللہ الحیات الدنیا آپ اپنا رخ رخ انور پھیل لیجئے اس شخص سے جو پھر گیا میری یاد سے لم اللہ الحیات الدنیا اللہ کے سوا کوئی اور چیز چاہتا ہی نہیں ہے لم اللہ الحیات الدنیا تو بہرحال سامن اکرام یہ ساری باتیں ہیں اگر آپ اس کو توجہ سے سنیں اور اس پہ بہرحال میں رب کی بات کر رہا تھا سامن اکرام مضمون میں سمیٹ رہا ہوں تھوڑی سی توجہ چاہیے آپ کی ذالکم اللہ ربکم یہ اللہ تمہارا رب ہے یعنی ان قدرتوں والا جو کہ اللہ تعالیٰ نے گزشتہ آیت میں بیان کی رات اور دن کی تو یہ قدرت اب یہ قدرت تو کسی میں نہیں ہے آپ مجھے بتائیں رات ہے تو اس کو دل میں ہم بدل سکتے ہیں ہم انسان تمام دنیا اکٹی ہو جائے قیامت تک جتنے بھی بل باب لگا لیں لیکن رات کو دن میں نہیں بدل سکتے یا دن ہے تو اس میں آپ اندھیرا کر سکتے ہیں <laughs> نہیں یہ بڑی قدرتوں والا یہ اللہ تمہارا رب ہے یعنی حقیقی طاقت اور طاقت اللہ کے پاس ہے حقیقی مقصود اللہ ہے دیکھیں مقصود جب بھی میں آپ کو کہتا ہوں نا اس سے معبود کا تصور نکلتا ہے جو بھی آپ کی ترجیح بن گئی وہ آپ کا آپ اس کے سامنے سر جھکائیں گے اب آپ دیکھ لیں ہم نے عام طور پہ دنیا کے سامنے سر جھکا دیا ہے دنیا کے سامنے ہمارا سر جھکا دیا ہے ہم نے ہمارا سر جھک گیا ہے اللہ کی یاد سے ہمارے دل غافل ہیں اور یہ بہت ایسی صورتحال ہے کہ مناسب نہیں ہے ہونا یہ چاہیے کہ اللہ کو اپنی منزل بنا لیں اللہ کے سامنے سر جکا لیں کیوں کہ کی اللہ ہمارا رب ہے آپ دیکھ لیں نا آپ بیمار ہوتے ہیں تو شفا کون دیتا ہے آپ کی آپ حالت استرار میں ہوتے ہیں آپ کی بات کون سنتا ہے اللہ تعالیٰ سنتا ہے اللہ تعالیٰ, ہے. اللہ تعالی آپ کو مشکلات سے نکالتا ہے مشکل کشا کون ہے اللہ کی ذات ہے تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں مضمون جاری ہے سامنے کرام میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیئن اللہ الا فن فَأَنَّا فکون ترجمہ سنا دیں ظالقم اللہ رَبُّكُمْ یہ اللہ تمہارا رب ہے خالق و کلشن ہر چیز کا خالق ہے اللہ الہ اللہ کوئی معبود نہیں ہے ماسوا اس کے فَأَنَّا تو <فَكُون> کہاں تم الٹائے جا رہے ہو اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سوام no so اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں ان شاء اللہ ملاقات ہوگی وہ آخر داوانہ ان الحمد للہ رب العالمین و السلام علیکم و رحمتہ اللہ وبرکاتہ